الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين ناظرین کرام حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان حافظ محمد طاہر قادری اور آپ دیکھ رہے ہیں ماہ رمضان المبارک کی خصوصی نشریات بول ٹیلی ویژن کی اسکرین پر رمضان میں بول اور یہاں سٹارز ہمارے ستارے چمکتے دمکتے موجود ہیں میں گزارش کروں گا ہمارے حافظ بلال قادری صاحب سے کہ حال انتظار تھا اس رمضان میں 30 دن 6 ٹیمز 12 کنٹیسٹنٹس کیش کپ اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نیم جس نے جو کرنا تھا کر لیا لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا گیم شو ایسے چلے گا رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر बोल एंटरटेनमेंट के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।